Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. अब प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर ने एक ऐसी बात कर दी है कि मैं पहले तो उधर से क्लियर कर दूं उसको और उसके बाद फिर जो मैं असल बात करने आया था आज कश्मीर के ऊपर उसके बाद उस पर बात करूं। देखिए मैं एक डेमोक्रेट हूं। मैं डेमोक्रेट इसलिए नहीं हूं कि कोई इक्तदार की खातर, मैं डेमोक्रेट इसलिए हूं कि दुनिया की तारीख ने यह साबित किया है कि डेमोक्रेसी जितनी भी बुरी उसकी हालत हो वो सबसे बेहतर निज़ाम है। डेमोक्रेसी वाहिद वजह थी, एक वजह थी जिसकी वजह से इलामा इकबाल कहते हैं, शाह वलीउल्लाह कहते हैं कि डेमोक्रेसी मगरब में आ गई और मुसलमानों में बादशाह खिलाफत मदीना की रियासत के बाद बादशाह आ गई और मगरब हमारे से आगे बढ़ी इसलिए कि वहाँ डेमोक्रेसी आ गई और हमारे पास बादशाह आ गई। तो डेमोक्रेसी के अलावा जितनी बेहतर डेमोक्रेसी उतनी खुशहाली, जितनी बेहतर डेमोक्रेसी उतनी उस मुल्क में गुरबत कम। सो ये एक दुनिया का एक निज़ाम है हमारे सामने, डेमोक्रेटिक मुल्क जिनकी बेहतर डेमोक्रेसी और मेरिटोक्रेसी, डेमोक्रेसी का मतलब मेरिटोक्रेसी, वो आगे बढ़ गई और जिन मुल्कों के अंदर बादशाह रह गई, मेरिट ख़त्म हो गई, डिस्कशन ख़त्म हो गई, कंसेंसस ख़त्म हो गया, वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे रह गए। तो यहाँ तक तो मैं कंसेंसस बिल्डिंग की आपने बात की, मैं आपके बिल्कुल साथ हूँ। मसला एक है कि अगर आज आप सबसे दुनिया के खुशहाल मुल्क देखें और दुनिया के सबसे गरीब मुल्क देखें, टेबल रखते हैं अपने सामने, एक तरफ खुशहाल मुल्क हैं दूसरी तरफ गरीब तरीन मुल्क हैं, आप ये रियलाइज करेंगे कि खुशहाल मुल्क इसलिए खुशहाल नहीं है उनको अल्लाह ने वसाइल दिए हैं, गरीब मुल्क गरीब इसलिए नहीं है कि अल्लाह ने उनको वसाइल नहीं दिए। सबसे बड़ी रीज़न खुशहाली की ये है कि जितने खुशहाल मुल्क हैं उनके पास क्लीन गवर्नमेंट है, ट्रांसपेरेंसी है, करप्शन नहीं है। गरीब मुल्क सबसे ज़्यादा वसाइल उन कई गरीब मुल्कों के पास हैं, कॉन्गो ले लें, नाइजीरिया ले लें, तेल पे बैठे, लेकिन गरीब तरीन मुल्क हैं करप्शन की वजह से। मेरा कोई ज़ाती किसी से लड़ाई नहीं है, मसला ये है कि अगर मेरे घर में कोई चोरी करता है और मेरे घर को मकरूज कर देता है तो क्या मैं उसे दोस्ती कर लूँ? ये सिंपल चीज़ ये है। और आपने शेर भी पढ़े, मैं भी आपको एक, मैं पढ़ता तो नहीं हूँ शेर लेकिन एक अप्रोप्रिएट शेर पढ़ देता हूँ कि मुफामत ना सिखा जबर नारवा से मुझे, मैं सर बेकाफू लड़ा दे किसी बला से मुझे, कभी भी प्लीज़ मुझे करप्ट लोगों से जिन्होंने इस मुल्क को लूट के पैसा बाहर लेके गए हैं प्लीज़ मुझे उनसे मुफामत करने का ना कहें, इसलिए कि मेरा आज मुल्क जब मैं एक एक इदारा खोल के देखता हूँ उसके पीछे करप्शन है, उस इदारे को कंगाल किया गया, PIA लें, बिजली ले लें, गैस ले लें, जो भी लेंगे तो आखिर में उसके पीछे आपको करप्शन नज़र आएगी। इसलिए ये ज़ाती लड़ाई नहीं है, ये मेरे मुल्क की लड़ाई है। और मुल्क ऊपर जो गए हैं, चाइना जो आज ऊपर तरक्की कर गए, 450 वजीरों को उन्होंने जेल में डाला है 5 सालों में, वो इतना कामयाब मुल्क था ना, उनको नहीं जरूरत, नहीं करप्शन के पीछे जाते। और उसी तरह आज अमेरिका के अंदर आप देखें या कोई भी मुल्क, 30-30 साल के बाद वो
جن لوگوں نے کرپشن کیا ان کو پکڑ کے جیل میں ڈالتے. اچھا جی, اب میں اصل چیز پہ آ جاتا ہوں. دیکھیں, ایک چیز میں اپنی آزاد کشمیر کی پارلیمنٹ کو کہنا چاہتا ہوں, پلیز کبھی اپنے اندر مایوسی نہ لے کے آئیں. مایوسی گناہ ہے. مایوسی کا مطلب آپ میں اللہ میں ایمان ختم ہو گیا. میں اپنی قوم کو بھی یہ کہتا ہوں, ساری قوم کو, اونچ نیچ تو اللہ کی طرف سے آتی ہے. اس کا تو قرآن میں وہ کہتے ہیں کہ میں انسان کو مشکل وقت سے آزماؤں گا آپ کے ایمان کو. قرآن کی آیت ہے, اللہ کی طرف سے مشکل وقت آتے ہیں ٹیسٹ کرنے کے لیے انسان کے کیریکٹر کو. قوموں میں مشکل وقت آتے ہیں, قومیں ٹیسٹ ہوتی ہے. ہمارے سے زیادہ مشکل وقت قوموں کے اوپر گزرے ہوئے ہیں. اور جو اللہ کو سب سے زیادہ چیز پسند ہے, مشکل وقت میں قومیں صبر کرتی ہیں, انسان صبر کرتا ہے, وہ سب سے زیادہ اللہ کو ایک انسان میں صفت پسند ہے. مشکل وقت ہے, لیکن میرے میں کبھی پہلے دن سے آج تک کبھی کوئی شک نہیں ہوا کہ انشاءاللہ اس مشکل وقت سے ہم نکلیں گے بھی اور ایک بڑی عظیم قوم بنیں گے. مجھے اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ جو نریندر مودی نے 5 اگست آج سے 6 مہینے پہلے کشمیر میں جو قدم اٹھایا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب جس طرف یہ سارا اس قدم کی وجہ سے جس طرف اب کشمیر جائے گا, یہ میرا ایمان ہے کہ یہ اب کشمیر آزاد ہوگا. اور میں یہ کیوں کہتا ہوں, یہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ اگر وہ یہ نہ قدم اٹھاتا, دنیا کو ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے تھے. پچھلی 5 اگست سے پہلے بھی ظلم کر رہے تھے کشمیریوں پہ. یہ جو پیلٹ گنز استعمال کر رہے تھے, جو کشمیریوں کے ہر دوسرے دن شہادت ہوتی تھی کشمیریوں کی, نوجوانوں کی, لیکن دنیا کو کوئی فکر ہی نہیں تھی, کوئی نہیں سن رہا تھا. کون سی ہماری گورنمنٹ نے کس فورم پہ اٹھایا تھا یہ جب جو ظلم ہو رہا تھا. لیکن 5 اگست کو میرے خیال میں ایک انگریزی کی ٹرم ہے فیٹل مسٹیک, وہ غلطی کر بیٹھا ہے جس سے اب یہ پیچھے نہیں ہٹ سکتا. غلطی یہ ہے کہ اس نے, اور کیوں کی, میں یہ بھی آپ کو بتا دوں, کی اس لیے کہ ایک بہت بڑا مینڈیٹ مل گیا. مینڈیٹ کیسے ملا الیکشن کا؟ ساری الیکشن کی کیمپین اس نے پاکستان کے خلاف کی. اور پاکستان کو کیسے سبق سکھائے گا؟ ہندو نیشنلزم کو اوپر لے کے آیا, اپنی جو ہندوتا فلسفی تھی اس کو اس نے اوپر لے کے گیا کہ کیسے وہ پاکستان کو سبق سکھائے گا, چوکی دار اور اس طرح کی سٹیٹمنٹس. اور پھر وہ جو آر ایس ایس کی فلسفی تھی اس کو اوپر لے کے آیا. اور آر ایس ایس کی فلسفی ہم سب جانتے ہیں کہ کیا تھی. اس کا تو آر ایس ایس ایک ایکسٹریمسٹ آرگنائزیشن تھی, انتہا پسند. وہ آرگنائزیشن جو ہٹلر سے اور نازی سے انسپائرڈ تھی, وہ آرگنائزیشن جو ہٹلر کی جو ایرین ریس, نازی کی جو ایرین ریس کی تھیوری تھی اس کو ایڈمائر کرتی تھی. ان کے جو فاؤنڈنگ فادرز تھے, جو ان کے آر ایس ایس کے فاؤنڈنگ گلواکر, یہ ان کی کتاب, انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ وہ زبردست کام کیا وہ نازیز نے, جس طرح انہوں نے یہودیوں کو جو ان کی قتل عام کی. اور پھر وہ سمجھتے تھے کہ مسلمانوں کو بھی ایک دن انہوں نے ہندوستان سے ایتھنک کلینز کریں گے, نکالیں گے ہندوستان سے. تو یہ تو ان کی لٹریچر کے اندر تھا. اب یہ سب کچھ چھپا ہوا تھا. 5 اگست کے بعد ہمیں موقع ملا. میں نے جو پہلی پاکستان کی اسمبلی میں تقریر کی, میں پہلی دفعہ اس چیز کو لوگوں کو بتایا, کیونکہ لوگوں کو نہیں پتا تھا بیک گراؤنڈ کا. ہمارے اپنے لوگوں کو کسی کو نہیں پتا تھا. وہ پہلی دفعہ تھا کہ ہم نے بتایا کہ یہ آر ایس ایس کا فلسفہ کیا ہے, یہ اس کا حصہ تھا جو اس نے کشمیر میں کیا. اور میں نے آپ کے ساتھ
یہاں آیا اس اسمبلی میں اور میں نے آپ سے وعدہ کیا کہ میں کشمیر کا سفیر بنوں گا. میں نے اپنی پوری کوشش کی, جس بھی فورم پہ اس کے بعد میں گیا میں نے کشمیر کو بھی بتایا کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, اور میں نے دنیا کے سامنے یہ جو آر ایس ایس کا فلسفہ تھا یہ لے کے گیا. میں صرف ہیڈز آف اسٹیٹس کو نہیں صرف ٹیلی فون کیا, ہر فورم کا استعمال کیا, یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی کے علاوہ. میں جب گیا جنیوا کے اندر ریفیوجیز کی یو این کی کانفرنس تھی, اس میں میں نے اٹھایا. ایک ایک ہیڈ آف اسٹیٹ کو جس سے میں نے بات کی, تین دفعہ میں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو سمجھایا کہ کشمیر ایشو کیا ہے. ہمیں اس میں, میں جانتا ہوں, میں مغربی دنیا کو زیادہ تر پاکستان میں لوگوں سے بہتر جانتا ہوں, مجھے پتا ہے کہ ایک دم ان کو ایک دفعہ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کیونکہ ان کے کمرشل انٹرسٹ ہیں. لیکن جو مجھے پتا ہے کہ مغرب کو کس چیز سے افیکٹ ہوگی, نمبر ون, کسی بھی مغربی اخبار جس کے اندر آپ ایک فلسفی کو نازی کی فلسفی کے ساتھ جوڑ دیں جو جڑی ہوئی ہیں, یہ ناممکن ہے کہ وہ اس کے بعد اس کو نظر انداز کرے. سائیکی کے اندر ہے کیونکہ سیکنڈ ورلڈ وار میں اتنی زیادہ فلمیں بنی کہ جو نازیز نے ظلم کیا, جو سیکنڈ ورلڈ وار کی وجہ سے کتنی دنیا میں 5-6 کروڑ لوگ مرے, تو اس سے ان کو پتہ ہے, ان کو سمجھ ہے کہ نازی فلسفی آئیڈیالوجی کیا ہے. اس لیے میں نے اخباروں کو انٹرویوز دیے, ٹی وی کو, بی بی سی کو, جتنے بڑے چینلز تھے, سی این این کو, میں نے جا کے نیو یارک ٹائمز کے بورڈ کو بتایا, سمجھایا ان کو کہ یہ کیا فلسفہ ہے, اس کا کتنا خطرہ ہے. صرف خطرہ کشمیریوں کو نہیں ہے, یہ ہندوستان کو خطرہ ہے. یہ جو آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی ہے اس سے سب سے زیادہ خطرہ تو ہندوستان کو ہے. جب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جی جو ہندو ہیں ہندوستان ہندوؤں کا ہے, باقی سارے پاکستانی مسلمانوں کو تو انہوں نے کہا پاکستان چلے جاؤ, عیسائیوں کو بھی, مسیح برادری کو بھی انہوں نے کہا کہ یہ بھی گھس بیٹھی ہیں. یہ جو فلسفہ ہے یہ چلے, اگر چھوٹی سی اقلیت ہوتی, مائنورٹیز تھوڑی سی ہوتی تو یہ شاید چل جاتا. ہندوستان میں جو لوگ متاثر ہوں گے اس فلسفے سے وہ کم از کم 50 کروڑ ہیں, مسلمان 20 کروڑ ہیں. آپ 20 کروڑ لوگوں کو یہ تو نہیں سمجھ سکتے کہ جناب ہم نے یہ فلسفہ لیا اور یہ چپ کر کے بیٹھ جائیں گے. ان کو دیوار کے ساتھ لگا دیا ہے. یہ جو دو لیجسلیشن انہوں نے پاس کی ہیں, سٹیزن ایکٹ اور یہ جو رجسٹریشن ایکٹ ہے, وہ مسلمانوں کو خطرہ ہو گیا ہے. لیکن مسلمانوں کو ہی صرف خطرہ نہیں ہوا, وہاں جو ان کے کرسچنز ہیں ان کو خطرہ ہے کیونکہ ان کے پیچھے بھی پڑے ہوئے ہیں. جو انہوں نے یہ آر ایس ایس کے جو ہٹلر کے براؤن شرٹس ہوتے تھے, وہ جا کے لوگوں کو مارا کرتے تھے سڑکوں پہ, کوئی صحافی نے غلط چیز کر دی اس کو مارا, کسی انٹلیکچوئل نے نازیزم کے خلاف بات کر دی اس کو مارا, اپوزیشن کو مارا, ججز کو مارا, یہ بالکل وہی آر ایس ایس کے جو انہوں نے پالے ہوئے ہیں, یہ غنڈے پالے ہوئے ہیں, یہ بالکل وہی حرکتیں کر رہے ہیں. مسلمان کسی نے گائے کا گوشت کیا اس کو مار دیا, کسی نے مسلمان نے کسی ہندو لڑکی کے ساتھ نظر آ گیا اس کو مار دیا, اس طرح کی حرکتیں ہو رہی ہیں وہاں. یہ ہندوستان کے لیے بڑی خوفناک چیز ہے, اور اس لیے یہ ہم تھے جس نے ساری دنیا کی سٹیج پہ اٹھایا. آج دنیا دیکھ رہی ہے, آج ان میگزینز میں ہندوستان کے اوپر آ رہا ہے جو کبھی ایک بات نہیں کرتے تھے, سارا وقت پاکستان کو برا بھلا کہتے تھے, جنہوں نے کبھی ہندوستان کے خلاف ایک بات نہیں کی. اکانومسٹ کی فرنٹ پیج کے اوپر ہے انٹالرنٹ انڈیا, سارا پچھلے پڑے اکانومسٹ کے اندر کے کتنی دفعہ انہوں نے ہندوستان کی تنقید بھی کی ہے, پاکستان کی سب سارا وقت کرتے تھے. نیو یارک ٹائمز ہندوستان کے خلاف کتنے آرٹیکلز لکھے ہیں, 3 تو ایڈیٹوریل لکھ چکے ہیں. میں نے مضمون لکھا, انہوں نے چھاپا. اس وقت جب میں نے مضمون لکھا, واشنگٹن پوسٹ نے نہیں چھاپا,
کیونکہ تب بھی وہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی. دنیا سمجھ گئی ہے, ہندوستان کے اندر موومنٹ شروع ہو گئی ہے, ہندوستان کے انٹلیکچوئلز, ہندو انٹلیکچوئل سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہندوستان کو جس راستے پہ لے کے جا رہا ہے وہاں تباہی ہے. جب بھی میں ایک ہسٹری کا اسٹوڈنٹ ہوں, آپ دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, جب بھی یہ ریسزم, نیشنلزم اور ریسزم کا یہ جب جن بوتل سے نکلتا ہے اور یہ نفرتیں دوسری کسی اور انسانی کمیونٹی کے خلاف آپ نفرت پیدا کرتے ہیں, آپ کہیں بھی اٹھا کے دیکھ لیں خون ہی ہوتا ہے, اس کے بعد تباہی مچتی ہے. روانڈا میں ٹوٹیز اور ہٹسیز, وہ ایک دوسرے کے خلاف نفرت کی, 10 لاکھ سے زیادہ لوگ بےچارے لوگ مارے گئے. جرمنی کے اندر کیا ہوا, وہی انہوں نے نفرتیں پیدا کی, جو قتل عام کی انہوں نے, پتہ نہیں 60 لاکھ سے زیادہ یہودیوں کی. ہمارے یہ میانمار میں, ادھر بھی پہلے ایک رجسٹریشن ایکٹ لے کے آئے 1982 میں, مسلمانوں کا رجسٹر کرو, اس کے بعد ان کی قتل عام کی مسلمانوں کی. ہمارا کراچی میں دیکھ لیں, نفرتیں پھلا دی ایک دوسرے لسانی باعث پہ, کراچی کا تباہی کر کے رکھ دی, کتنے ہزار لوگ مارے گئے کراچی کے اندر. یہ جب بھی آپ نفرتوں کے اوپر کوئی آئیڈیالوجی بناتے ہیں, یہ ہمیشہ اس میں خون خراب اور تباہی ہوتی ہے. اور یہ ہندوستان میں, ہندوستان کو خطرہ ہے آپ اس سے. ہمیں, میں اپنے لوگوں کو کہتا ہوں, مایوس نہیں ہونا چاہیے آپ کو. ہاں مشکل وقت ہے, اور سب سے زیادہ تو ہمیں تکلیف ہے اس وقت جو 80 لاکھ کشمیریوں سے ہو رہا ہے, لیکن میرا یہ ایمان ہے کہ یہ تکلیف تو وہ سہ جائیں گے. تکلیف تو پہلے بھی ان کو کافی تھی, برے حالات تو پہلے بھی تھے, لیکن یہ اب جس طرف جائے گا, اور انشاءاللہ اب ہم سب کا کام ہے کہ اس کو ہر انٹرنیشنل سٹیج کے اوپر, میرے علاوہ ہماری پوری, اب ہماری ڈیلیگیشنز جائیں جو دنیا میں ٹارگیٹڈ چن چن کے سٹیجز کے اوپر دنیا کو آگاہ کریں. اور یہ جو چیز ہے, یہ اب پیچھے ہٹ نہیں سکتا. جدھر نریندر مودی ہندوستان کو لے گیا ہے, پیچھے اب نہیں وہ ہٹ سکتا. پیچھے ہٹے گا تو جو یہ ایک انتہا پسند ہندو نیشنلزم کا اس نے جو جن بوتل سے نکل گیا ہے, یہ واپس نہیں جاتا بوتل میں. پیچھے وہ ہٹ نہیں سکتا, آگے جائے گا تو آگے ایک بہت بڑی ریزسٹنس اب اس کو ملنی شروع ہو جائے گی. آگے مسلمان نہیں صرف, پڑھے لکھے لوگ وہاں, سکھ, کرسچنز, ان کو سب کو پتہ ہے کہ جب جو یہ نیشنلزم شروع اس نے جو نکال دیا ہندوتا کی, یہ ساروں کو اب متاثر کرے گی, مائنورٹیز کو, باقی جتنے بھی ہیں سب مائنورٹیز, دالت نیچے جو لوور کاسٹ ہے ان کے لیے مشکل پڑے گی. اس لیے یہ ایک وہ وقت ہے کہ جو انشاءاللہ یہ کشمیر آزادی کی طرف اب جائے گا, دنیا نے پہلی دفعہ دیکھنا شروع کیا ہے. اگر آج اس طرح نہیں دیکھ رہی, یہ ہر مہینے بدلے گا سین. ہمارا کام ہے اب ہم اس کو, دنیا کو آگاہ کریں. تو میں اپنی طرف سے آپ کو کمٹمنٹ دیتا ہوں کہ ہر فورم کے اوپر اس کو اور تیزی سے ہم بڑھائیں گے. ڈیووس ایک اکنامک فورم تھا, وہاں تو بات نہیں کر رہی تھی کشمیر, وہ تو ہم انویسٹرز کو لانے لگے تھے پاکستان میں آ کے انویسٹمنٹ کریں, لیکن ہر فورم کے اندر ہمارا, ہم سب کا کام ہونا چاہیے کہ دنیا کو یاد کرائیں کہ ایک کھلے جیل کے اندر 80 لاکھ لوگوں کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے. یہ زیادہ دیر نہیں کر سکتے. میں نے جب جرمنی کی چانسلر اینجلا مرکل سے پہلی دفعہ بات کی تو ان کو نہیں سمجھ آئی اس چیز کی. میں نے کہا تم ذرا دیکھتے رہو یہ کیا ہو رہا ہے, کم از کم نظر رکھو اس کے اوپر. اور انہوں نے پھر دلی میں جا کے بات کی کشمیر کی. جسٹن ٹروڈو جو کینیڈا کے پرائم منسٹر جب بنے, ان کو میں نے کہا اب اس کے اوپر نظر رکھیں, کیونکہ یہ اب پیچھے نہیں ہٹ سکتے. اس لیے ہمارا اب کام ہے کہ دنیا کو آگاہ کیا جائے, اس ساری دنیا کو بتایا جائے, اور یہ جدھر یہ آگے بگڑے گا
ये हिंदुस्तान का भी सिचुएशन बिगड़ेगा। जो वो अब एक डेस्परेशन में, नरेंद्र मोदी ने कहा जी हम 11 दिन के अंदर पाकिस्तान को फतह कर सकते हैं। एक मुल्क का सरबरा इस तरह की स्टेटमेंट दे जब दोनों ममालिक के पास एटमी हथियार हों, तो वो थोड़ा सा, वो नॉर्मल नहीं हो सकता आदमी। कोई एक एक नॉर्मल इंसान इस तरह की बात नहीं कर सकता कि मैं 11 दिन में फतह कर लूंगा। ये इसका सिर्फ मकसद ये है कि वो जो इसका हिंदुत्वता का बेस है उनको खुश कर रहा है, क्योंकि वो जितना जितना हिंदुस्तान में अब इंतजार बढ़ता जा रहा है, वो वही वो एक अंग्रेजी में सेइंग है कि द लास्ट रेफ्यूज ऑफ एवरी स्काउंड्रल इज पेट्रियाटिज्म। ये नेशनलिज्म के पीछे छुपते हैं फिर जाके कि मैं जी 11 दिनों में पाकिस्तान को फतह कर लूंगा। उधर से इनका आर्मी चीफ स्टेटमेंट देता है कि एक इशारा असेंबली हमारी पार्लियामेंट करे तो हम आजाद कश्मीर को फतह कर लेंगे। घबराए हुए लोग ऐसी स्टेटमेंट्स देते हैं, और घबराए हुए वो हैं इस वक्त, वो फंस गए हैं। हमें, मैं अपनी अपनी आजाद कश्मीर की असेंबली और अपने लोगों को एक चीज से आगाह करना चाहता हूं, किसी सूरत हमें एक ट्रैप में नहीं पड़ना चाहिए। उनकी अब सिर्फ कोशिश होगी, मैं अभी पेशेंट गोई कर रहा हूं कि जी ये पाकिस्तान से दहशतगर्दी आ रही है और उसको पाकिस्तान की दहशतगर्दी के नाम पे ये तशद्दुद और जुल्म करेंगे कश्मीर के लोगों पर। अभी वो इसलिए नहीं कर सकते कि सारी दुनिया देख रही है, और अगर ये दुनिया को ना हम आगाह करते तो आज जुल्म कर चुके होते, क्योंकि उन्होंने वो तो उनका तो स्टेटेड एम है कि उन्होंने कश्मीर की डेमोग्राफी बदलनी है। उन्होंने तो मुस्लिम मेजॉरिटी से मुस्लिम माइनॉरिटी कश्मीर को बनाना है, उनकी तो पॉलिसी है ये आरएसएस की। लेकिन वो फंस इसलिए गए हैं कि दुनिया इस वक्त देख रही है कश्मीर पे, और हमें कोई किसी किस्म का उनको मौका नहीं देना चाहिए। या तो वो डाइवर्जन के लिए एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करेंगे जिस तरह उन्होंने पुलवामा में किया है, या वो कहेंगे जी वहाँ धमाका हो गया और कश्मीरी बेचारे लोगों के ऊपर जो आगे मुश्किल में उनके ऊपर जुल्म करेंगे। इसलिए ये पॉलिटिकल फाइट और डिप्लोमेटिक फाइट है, और ये मीडिया के अंदर फाइट है, और वो फाइट अल्लाह का शुक्र है पहली दफा, मुझे 1970 से अब तक बता दो कि कभी भी पाकिस्तान को हिंदुस्तान से बेहतर इंटरनेशनल मीडिया मिला हो। पहली दफा है कि इंटरनेशनल मीडिया का रुझान पाकिस्तान के मौकफ की तरफ है, और वो हमें उनको किसी सूरत उधर नहीं जाना चाहिए कि वो कुछ भी वह धमाका हो और या करवा के और कह जी एक वर्ड इस्तेमाल करते हैं इस्लामिक टेररिज्म। जैसी दुनिया को मगरबी दुनिया में इस्लामिक टेररिज्म होता है तो वो सारी आंखें फेर लेते हैं। ये एक ऐसी प्रोपेगेंडा चला है इस्लाम के खिलाफ कि दहशतगर्दी को इस्लाम से जोड़ देते हैं। हमारी भी बदकिस्मती है कि हमारी भी मुसलमान दुनिया के लीडर्स ने इसको खुल के एक्सपोज नहीं किया। कभी किसी ने कहा हिंदू टेररिज्म या यहूदी टेररिज्म या क्रिश्चियन टेररिज्म, जिस आदमी ने जाके 50 मुसलमानों को मस्जिद के अंदर मार दिया था, कभी किसी ने कहा कि और नहीं थी, क्योंकि दीन और टेररिज्म का कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन इस्लाम के साथ जोड़ दिया उन्होंने। और ये 9/11 के बाद हर जगह मुसलमानों पर तशद्दुद हुआ इस्लामिक टेररिज्म के नाम पे। इसलिए हमें बड़ा केयरफुल रहना चाहिए कि उनका क्या गेम प्लान है, हमने उस ट्रैप में नहीं पड़ना। हमने इसको इस वक्त जो हम कामयाब हो रहे हैं इस तहरीक में, डिप्लोमेसी में, पॉलिटिकल तहरीक में, मीडिया में, हमें इस पर रहना चाहिए। और मैं जो आखिर में बात करना चाहता हूँ आपसे, जो मेरी असेंबली एजे की असेंबली से भी बात और हुर्रियत के मेंबर से भी बात हुई थी, मैं ये चाहता हूँ कि आप आपस में पहले मीटिंग कर लें, फिर फौरी तौर पे जब भी आप तैयार हैं हमारे साथ मीटिंग करें। एक कमेटी बनाएंगे जो मुसलसल आपकी मुशावरत से अब पूरी प्लान बनाएंगे, क्योंकि हमने ये कश्मीर इशू को अब हमने नेक्स्ट लेवल के ऊपर लेके जाना है। एक बात ठीक कही गई यहाँ कि यूएन जनरल असेंबली के बाद हमने कश्मीर को उठाया नहीं, हमने बल्कि कश्मीर ड्रिफ्ट कर गया, उसकी बदकिस्मती है।
कि जनरल असम्बली के बाद एक बहुत बड़ा कोई धरना शुरू हो गया कि जी पता नहीं कोई तूफान आ रहा है इस्लामाबाद में, उस सारा एक महीना उसी के अंदर चला गया। हालांकि वो उस वक्त कश्मीर का इशू पीक पे था, लेकिन कोई फिक्र नहीं है। अभी भी कश्मीर सारी दुनिया के अंदर आपको पता है 600 ये अनप्रेसिडेंटेड है, 600 यूरोपियन यूनियन के पार्लियामेंटेरियंस ने कश्मीर के ऊपर करारदाद पास की है यूरोपियन पार्लियामेंट में, 150 अमेरिकन लेजिस्लेटर्स ने और ब्रिटिश लेजिस्लेटर्स ने असेंबली में कश्मीर उठाया। ये कभी पहले नहीं हुआ। मीडिया के अलावा ये उनकी पॉलिटिकल एरियाज के अंदर ये चली गई है। इसलिए ये है हमारी स्ट्रेंथ, इसके लिए हम पूरी प्लानिंग करेंगे, हम इनको बताएंगे, आगाह करेंगे कि मकबूजा कश्मीर में किस तरह का जुल्म हो रहा है, हम उनको बकायदा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे। और सबसे बड़ी जो हमारी ताकत बाहर बैठी हुई है वो है हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज और कश्मीरीज। ये कभी भी इतनी ज़बरदस्त तरीके से मोबिलाइज नहीं थे जितने आज मोबिलाइज हैं। जिस तरह की डेमोन्स्ट्रेशन हुई हैं ह्यूस्टन के अंदर और न्यूयॉर्क में, मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी इस तरह अपने डायस्परा, अपने ओवरसीज पाकिस्तानीज और कश्मीरीज को, हमने कभी इस तरह उनको निकलते नहीं देखा। उनको भी हम आगाह करेंगे कि वो जाके बकायदा इन्फॉर्म करें, जिधर भी बैठे हुए हैं अपने एमपीज़ को इन्फॉर्म करें कि कश्मीर की असलियत क्या है और किस किस्म का जुल्म हो रहा है। मैं फिर से आपका सबका शुक्रगुजार हूँ। मेरी जो आपसे इंटरेक्शन हुआ शुरू में, बड़े ज़बरदस्त सजेशंस आए। मैं ये आपसे उम्मीद रखता हूँ कि आप आगे भी हमारे साथ इंटरेक्शन रहेगा और हम एक मिल के ये मूवमेंट चलाएंगे। और मैं फिर से कहता हूँ कि इंशाल्लाह ये जो 5 अगस्त में कर गया नरेंद्र मोदी, इंशाल्लाह ये है रास्ता कश्मीर की आज़ादी का। शुक्रिया। पाकिस्तान